میر شکیل الرحمان کی گرفتاری کے خلاف آج بھی مختلف شہروں میں مظاہرے کیے گئے۔ ملتان میں چار روز سے احتجاجی کیمپ قائم ہے، جس میں جماعت اسلامی کے عہدیداروں نے بھی شرکت کی۔ بہاولپور یونین آف جرنلسٹس، جیو نیوز، جنگ، دی نیوز، ورکرز ایکشن کمیٹی اور بہاولپور پریس کلب کے صحافیوں نے میر شکیل الرحمان کی رہائی کے لیے احتجاجی دھرنا دیا۔ ملتان میں جنگ جیو نیوز بلڈنگ میں احتجاجی اور بھوک ہڑتالی کیمپ لگایا گیا۔ احتجاجی کیمپ میں جماعت اسلامی کے ضلعی امیر ڈاکٹر صفدر ہاشمی اور دیگر شامل تھے۔